السلام علیکم ویئرز، ویلکم ٹو مہر موٹرز۔ امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج جس گاڑی کی ڈیٹیلز میں آپ کو پرووائڈ کرنے جا رہا ہوں، اٹس اے ہونڈا سیوک۔ سو ویڈیو کو کہیں سے بھی اسکپ نہ کیجیے گا تاکہ آپ کو اس گاڑی کی تمام تر ڈیٹیلز پراپرلی مل سکیں، اور اس گاڑی کی آنر کی ڈیٹیلز بھی میں آپ کو ڈسکرپشن میں پرووائڈ کر دیتا ہوں تاکہ آپ ایزیلی اس گاڑی کو اپروچ کر سکیں۔ سو اسٹارٹ کرتے ہیں گاڑی کی ڈیٹیل ویڈیو کو۔ ہونڈا سیوک 2017 کا یہ ماڈل ہے، اسلام آباد رجسٹریشن کے ساتھ، جو کہ اوریل ویریئنٹ میں اویلیبل ہے، اور یو جی فل آپشنل کار ہے یہ۔ 1800 سی سی انجن کیپیسٹی پرووائڈ کی گئی ہے، جس کی اب تک کی ڈریون مائلیج ہے 74,000 کلو میٹرس، اور اس گاڑی کی جو ڈیمانڈ کی جا رہی ہے وہ ہے 55 لاکھ روپے۔ بہت ہی زبردست اور بہترین کنڈیشن میں یہ گاڑی اویلیبل ہے۔ فرنٹ سائڈ کو بہت ہی اگریسو اور اٹریکٹیو لک پرووائڈ کی گئی ہے، جس میں گرلز کے سیکشن کو بہت ہی زبردست طریقے سے پریزنٹ کیا گیا ہے، اور فرنٹ سائڈ پہ کیم کا فیچر بھی اویلیبل ہے۔ ہیڈ لائٹس کی کنڈیشن بہت ہی زبردست ہے، جس میں بائی پروجیکشن لیمپس پرووائڈ کیے گئے ہیں، اور انڈیکیشن کی فیچر بھی اویلیبل ہے، اور اس کے باٹم میں موجود ہے فوگ لیمپس کی فیسلٹی۔ بیک سائڈ کو بھی بہت ہی اٹریکٹیو لک پرووائڈ کی گئی ہے، اور اس میں بریک لائٹس کی کنڈیشن بہت ہی زبردست ہے، اور بیک سائڈ پہ کیم کا فیچر بھی اویلیبل ہے۔ فرنٹ دونوں ڈورز کیلس انٹری کے ساتھ پرووائڈ کیے گئے ہیں۔ ملٹی کلرز کے انٹیریئر کے ساتھ اس کا تمام تر روم اویلیبل ہے بہت ہی بہترین کنڈیشن میں۔ ڈرائیونگ سائٹ میں موجود فیسلٹیز کی بات کی جائے تو اویلیبل ہیں پاور ونڈوز، ونڈوز اینڈ ڈورز لاکنگ ان لاکنگ فیچر، ریٹریکٹیبل سائڈ میررز، انسٹالڈ اسپیکر اینڈ اسٹوریج کمپارٹمنٹ، اور ٹیل ڈور کو اوپن کرنے کی فیسلٹی بھی پرووائڈ کی گئی ہے۔ روم میں موجود ڈرائیونگ سائٹ پہ اویلیبل ہے اے سی کی گرل اور پش اسٹارٹ بٹن کی فیسلٹی۔ اسٹیئرنگ کی بات کی جائے سو بہت ہی بہترین کنڈیشن میں اس کا اسٹیئرنگ اویلیبل ہے، جس میں کروم کی اسٹرپ اس کی لک کو مزید خوبصورت بنا رہی ہیں۔ سیفٹی پرپز کے لیے ایئر بیگ کی فیسلٹی پرووائڈ کی گئی ہے وتھ سم ادر فیچرز، جس کی مدد سے آپ اپنی رائڈ کو سیف اینڈ سیکیور بنا سکتے ہیں۔ اسٹیئرنگ کی دوسری سائڈ میں موجود ہیں دو اے سی کی گرلز، ہیزارڈ لائٹس کا بٹن، انٹرٹیننگ پینل جو کہ ٹچ شیپ میں اویلیبل ہے وتھ دا فیسلٹی آف اے سی پینل، جو کہ نوبز اور بٹن شیپ میں پرووائڈ کی گئی ہیں۔ سیکنڈ سیٹر کی سیفٹی کے لیے ایئر بیگ کی فیسلٹی اویلیبل ہے وتھ اے سی گرل، اور اس کے باٹم میں موجود ہے اسٹوریج باکس۔ فرنٹ پہ لیگ سپیس کی بات کی جائے سو اٹ از ویری وائڈ، کافی انف لیگ سپیس پرووائڈ کی گئی ہے، جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں میں اس کے پیڈلز کو بہت ایزیلی اپروچ کر پا رہا ہوں۔ فرنٹ دونوں سیٹس لیدر کے سٹف میں اویلیبل ہیں وتھ ٹو ایڈجسٹیبل ہیڈ ریسٹ، اور کافی کمفرٹیبل سٹف ہے اس کی سیٹس کا۔ ان سیٹس کے مڈ میں جو پینل پرووائڈ کیا گیا ہے، یہاں پہ موجود ہے ایک پورشن جس میں آپ اپنے سیل فون، والٹ یا کیز کو کیری کر سکتے ہیں وتھ آٹو ٹرانسمیشن لیور، ایکون موڈ، الیکٹرک ہینڈ بریک، اور ایک کپ ہولڈر کی فیسلٹی بھی پرووائڈ کی گئی ہے۔ اور اس کے ساتھ موجود ہے آرم ریسٹ کا فیچر، جس کی انر اسٹوریج کو بھی آپ اویل کر سکتے ہیں لڈ کو ریموو کر کے۔ ڈرائیونگ سائٹ میں موجود شیڈس مرر کی فیسلٹی کے ساتھ پرووائڈ کیے گئے ہیں، اور ان دونوں شیڈز کے مڈ میں اویلیبل ہے لائٹ پینل وچ از ان ورکنگ کنڈیشن۔ اور اسی کے ساتھ آپ کو بتاتا چلوں کہ سن روف کی فیسلٹی بھی پرووائڈ کی گئی ہے۔ بیک سیٹس کی بات کی جائے تو لیدر کے سٹف میں سیٹس اویلیبل ہیں وتھ 3 ایڈجسٹیبل ہیڈ ریسٹ، اور کافی کمفرٹیبل سٹف ہے اس کی سیٹس کا۔ ان سیٹس کے مڈ میں ایک پینل پرووائڈ کیا گیا ہے، جس میں دو کپ ہولڈرز کی فیسلٹی بھی موجود ہے، اور اس کو آپ یوز کر سکتے ہیں آرم ریسٹ کے طور پہ۔ بیک سائڈ کے پیسنجرز کے لیے روف میں اویلیبل ہے لائٹ پینل وچ از ان ورکنگ کنڈیشن۔ آبزرو کرتے ہیں بوٹ ایریا میں موجود اسٹوریج کیپیسٹی، اینڈ دس از دا ٹوٹل بوٹ اسپیس، جس کے اندر لگیج کی ایک بہت ہی انف کوانٹٹی ایزیلی کیری کی جا سکتی ہے۔ سو ویورز، یہ تھی اس گاڑی کی تمام تر ڈیٹیلز جو میں نے آپ کو پرووائڈ کی ہیں آپ کی اسکرین پہ۔ یہاں پہ کرتے ہیں اس ویڈیو کو کلوز۔ تھینک یو سو مچ فار واچنگ مہر موٹرز۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، اینڈ اللہ حافظ۔